السلام علیکم ٹاپ پاکستانی ڈراماز چینل میں خوش آمدید دوستو. ڈراما سیریل سبات میں آپ دیکھنے والے ہیں کہ جو کچھ میرال نے انایا کے ساتھ کیا ہے اب وہ وہی کچھ حسن کے ساتھ بھی کرنے جا رہی تھی, اور بالکل اس نے وہی کیا حسن کے ساتھ. حسن کی زندگی برباد کر دی, اور پھر حسن کے بعد اس نے حارث کے ساتھ جو کچھ کیا. دوستو ڈراما سیریل میں آپ دیکھنے والے ہیں کہ میرال کو فی الحال اپنی غلطیوں کا کوئی احساس نہیں ہو رہا. اس نے کتنی زندگیاں برباد کر دی ہیں, کتنے لوگوں کو ایک دوسرے سے جدا کر دیا ہے, اپنے ماں باپ کے دل توڑے ہیں, لیکن میرال کو ان غلطیوں کا احساس نہیں ہو رہا. اور پھر آپ دیکھیں گے کہ جب انایا کا باس بھی چینج ہو جاتا ہیں اور انہیں پروموشن دیتے ہیں, اور اس کے بدلے انہوں نے حسن کی جو بےزتی کی ہے اس بارے میں انایا کو جب علم ہوتا ہے تو وہ پروموشن لیٹر ان کے منہ پہ مار دیتی ہیں کہ مجھے ایسا پروموشن نہیں چاہیے کہ جس میں مجھے اپنا نفس بیچنا پڑے. دوستو آپ دیکھنے والے ہیں کہ میرال ہر طریقے سے حسن کو برباد کرنے کے بعد اب حارث سے بھی اپنی زندگی اپنا آپ الگ کروانا چاہتی ہیں, اور یہ سب حارث ہونے نہیں دے رہا. اور جب میرال کی امی اسے سمجھانے کی کوشش کرتی ہیں تو میرال ان کے منہ پہ ان سے کہہ دیتی ہیں کہ ماں باپ کے فیصلے ہمیشہ ہی بچوں کے بارے میں غلط ہوتے ہیں. یعنی کہ میرال کو اپنی غلطی نظر نہیں آ رہی. تو آپ میرال کا کیسا انجام دیکھنا چاہتے ہیں؟ کمنٹ میں اپنی قیمتی رائے ضرور دیجیے گا, لائک کر کے ضرور بتائیے گا. شکریہ.